बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान, दुनिया भर के मजलूम, महकूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। कल मैं एक इजलास में शरीक हुआ था और आज की कुछ डेवलपमेंट्स हैं मेरा फिर मैंने इधर उधर से आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखी हैं और देखने के बाद अभी भी मैं कहीं से आ रहा हूँ, तो मैंने कहा कि मैं आपसे शेयर कर दूं चीज़ें। सबसे पहले ये है कि इमरान खान को धमकियां जो मिल रही, पहले धमकी ये थी कि निकाला जाएगा, निकाल दिया गया। दूसरी धमकी ये थी कि मार दिया जाएगा, उसकी कोशिश हो गई, बचाने वाला अल्लाह सबसे बड़ा है और उसी के पास उसके कब्जा कुदरत में हर किसी की जान है। अब धमकियां जो दी जा रही हैं वो ये हैं कि तीन तरह से धमकियां। एक तो ये कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। डिस्क्वालीफाई अगर कर दिया गया तो क्या उसका कोई इलाज फौरी तौर पे हो सकता है या नहीं हो सकता, और डिस्क्वालीफाई होने के बाद वो मैदान से -1 होकर निकल जाएंगे, एक बात। दूसरा जो पहलू है वो ये है कि जो धमकियां दी जा रही हैं वो हैं क्या, और उसमें से जो नतीजा निकल सकता है वो नतीजा कहां तक डिस्क्वालिफिकेशन होल्ड हो सकती है, और इस मामले में जो सदर पाकिस्तान है उसका या आइन के अंदर कोई रास्ता निकलता है या नहीं। मैं सबसे पहले इसको एड्रेस करना चाहता हूं, फिर मैं आपको आगे लेके चलता हूं। दूसरा जो मौजू है वो ये है कि आज इमरान खान ने कह दिया कि हम अपना आइनी रास्ता इख्तियार करेंगे, आइनी ऑप्शन हम इस्तेमाल करेंगे, और उसके साथ ही एक खत लिखा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज स्पीकर नेशनल असेंबली को, और 17 तारीख जो आ रही है 2 दिन बाद, वो क्यों इंपॉर्टेंट है, 17 तारीख क्यों इंपॉर्टेंट है, ये तीन चीजें मैं और कुछ लाइट इश्यूज हैं उनको मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले इमरान खान को मिलने वाली धमकियां। पहली धमकी ये है कि उनको डिस्क्वालीफाई कराया जाएगा। ये कौन कह रहा है? इंपोर्टेड सरकार। दूसरी धमकी है ये कि उनको किसी कीमत के ऊपर भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलेगा। कौन कह रहा है? हुकूमत कह रही है। तीसरी जो धमकी है वो ये है कि इमरान खान को किसी सूरत में स्पेस नहीं देंगे, यानी जगह ही नहीं देंगे। जिस तरह नहीं तो पहले कि जमीन गर्म करेंगे, और अब कह रहे हैं कि वो अब जगह ही नहीं देंगे। और फिर कह रहे हैं कि जो कुछ नवाज शरीफ के साथ हुआ वो इमरान खान के साथ होना चाहिए। उसकी जो बुनियाद बनाई गई है वो ये है कि जो पाकिस्तान में इलेक्शन है उसका जो रेगुलेटर है उसके ऊपर इन्हिसार कर रही है सारी गवर्नमेंट और जो उसके सपोर्टर्स हैं। और वो क्या इन्हिसार है? वो ये है कि किसी तरीके से एक ही मामले की जो तोशाखाने पे मैं 2 लाइनें सिर्फ बोलना चाहता हूँ। तोशाखाना एक घड़ी का केस है, जिस घड़ी को इमरान खान को गिफ्ट किया गया था। वो गिफ्ट करने के बाद उन्होंने तोशाखाने में जमा कराई, वो छुपाई नहीं, नंबर 1। और जब वो जमा हो गई तो फिर उसको भेजा गया मुतल्लका जो एक उनका अपना आदमी होता है जो गैस करता है कि क्या इसकी प्राइस है। उसने प्राइस गैस की, और प्राइस जो गैस हुई उससे ज्यादा पैसे लेके एक दफा इमरान ने वो खरीद ली। जब खरीदी हुई आपकी चीज है तो आप उसको जिस तरह मर्जी बेचें, किसी को मुफ्त दे दें, कोई आपसे सस्ती खरीदे, कोई महंगी खरीदे, कोई कीमत दे ना दे तो क्या दे। इसमें चोरी किधर से आ गई? इसमें सीनाजोरी किधर से आ गई? इसमें से जुर्म किधर से आ गए? लेकिन उसके 5 मुकदमात मुख्तलिफ तरफ से वो इलेक्शन कमीशन ने पैदा करके वो इनके हवाले किए हुए हैं, जिनके ऊपर वो मीडिया के अंदर खेलना चाहते हैं ताकि लोग महंगाई की तरफ और पाकिस्तान की बर्बादी की तरफ ना देख सकें। एक इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि आज जो फैसला हुआ है, एक वो समनिंग है। जिन लोगों ने कानून नहीं पढ़ा उनके लिए मैं बताना चाहता हूं कि प्राइवेट कंप्लेंट गई है। ये एक जाती मुकदमा लेके इलेक्शन कमीशन चला गया इमरान खान के खिलाफ, जो पिछले पूरे अरसे में किसी और पार्टी हेड के खिलाफ वो लेके नहीं गया किसी अदालत में। एक बात। दूसरी बात यह है कि वो जो मुकदमा है उसमें एक यकतरफा एविडेंस लिखी जाती है, जिसको कहते हैं 202 ज़ाब्ता फौजदारी, उसकी कार्रवाई होती है, और उसमें से जो समनिंग होती है वो है 204 की, और 203 में या उसको रिजेक्ट किया जाता है या 204 में समन किया जाता है। तो ये कि जी काबिल पजीराई है या नहीं, ये फैसला नहीं हुआ कि काबिल पजीराई है या नहीं। वो फैसला होना है 265K में। अगर इमरान खान वहां पेश होते हैं और उनकी तरफ से दरखास्त दी जाती है कि कोई जुर्म नहीं बनता, तो अदालत फ्रेम चार्ज करने से पहले, इमरान खान की इंडाइटमेंट से पहले, किसी भी दूसरी कार्रवाई से पहले, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी हैं, हाई कोर्ट्स की जजमेंट्स भी हैं, और जजमेंट्स ये सैकड़ों में हैं, और इनमें से दर्जनों मुकदमात हुए जो जिसमें मैंने जजमेंट्स करवाई हुई हैं। वो ये है कि किसी भी स्टेज के ऊपर अगर अदालत के सामने ये बात रखी जाए कि चार्ज इज ग्राउंडलेस, जो रखी जा सकती है, दूसरी ये बात रखी जाए कि देयर इज नो प्रोबेबिलिटी ऑफ द कन्विक्शन, के इसमें कोई सजा नहीं दी जा सकती, तो अदालत क्या करेगी? वो 265K में मुलजिम को फौरी तौर पे बरी कर देगी। इसलिए ये कहना कि इसमें सजा हो जाएगी कबल अज वक्त भी है और फजूल बात है। और एक पहलू मैंने आपको बता दिया कि इसमें से इस स्टेज के ऊपर और किसी स्टेज के ऊपर वो बरी भी हो सकते हैं। दूसरा, मुझे खबर मिली है कि सारे जितने भी हैं लोग उनको बतौर गवाह पेश करना चाहती है हुकूमत, आ जाएं, सारे आ जाएं।
کوئی رہ نہ جائے وہ ذرا دیکھ لیں. تیسری بات یہ ہے کہ جو بھی جس معاملے میں جو بھی سزا ہو اس کے لیے سب سے بڑی اتھارٹی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے بعد بھی کسی طرح کی کوئی پینلٹی کسی کے اوپر لگے جو اس پینلٹی کو انل کر سکتی ہے, اس کو ختم کر سکتی ہے, اور اس کے لیے میں لفظ آپ کو سارے پڑھا دیتا ہوں اور آپ کے ساتھ مل کے پڑھتے ہیں. وہ آئین کا آرٹیکل نمبر 45 ہے. یہ کہتا ہے دی پریزیڈنٹس پاور ٹو گرانٹ پارڈن ایکسیٹرا, یعنی صدر کے پاس جو معافی دینے کا مختلف سزاؤں میں اختیار ہے. سزائیں 3 قسم کی ہوتی ہیں. ایک سزائیں ہو گئیں جو قید اور موت, وہ سزائیں. دوسری ہو گئی نااہلیاں وغیرہ. اور تیسری وہ ہے کہ کون کون سے ادارے ہیں جو سزا دیں تو اس سزا کو صدر ختم کر سکتے ہیں. یہ میں اپنی لینگویج نہیں استعمال کر رہا, میں آئین کی لینگویج. دی پریزیڈنٹ شیل ہیو پاور ٹو گرانٹ پارڈن. سب سے پہلے صدر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کسی کو بھی معاف کر دیں. ان ریم وہ سیدھے کھڑے ہو کے کہ میں نے اس کو معاف کر دیا اور وہ معاف ہو جائے گا. دوسرا ریپریو, اور تیسرا ریسپائٹ, ایک اس سزا کو وہ معطل کر دیں یا اس سزا میں وہ کمی کر دیں. اور ٹو ریمٹ, یہ 3 باتیں یہ ہو گئیں. پہلی وہ ہو گئی 4, اور اب 5ویں بات کیا ہے, ریمٹ کر دیں کہ جو پنشمنٹ کوئی کاٹ رہا ہے اس کو وہ کہیں کہ جی میں ریمیشن دیتا ہوں, یہ جتنی کاٹ چکا ہے اتنا کافی ہے اور باقی میں چھوڑ دیتا ہوں. یہ صدر کا اختیار ہے. یہ آج کی ڈیٹ تک ہے اور یہ اس وقت تک رہے گا جب تک کوئی ایسی پارٹی جس کے پاس سنگولرلی 2/3 میجورٹی دونوں ہاؤسز میں, جو کسی کے پاس نہیں ہے اس وقت, نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں ہو, تو وہ کسی کو نااہل نہیں کر سکتی. اور اگلا کیا ہے, ریمٹ کے بعد ہے سسپینڈ. اگر کسی کی سزا ہوئی ہے تو وہ سسپینڈ کر دیں. سزا ہو گئی, اگر وہ کہیں جائیں آپ الیکشن لڑنے, اس کے بعد میں دیکھوں گا اور سنوں گا. اور کمیوٹ اینی سینٹینس, یعنی سینٹینس جتنے ہوئے ان کو وہ ریڈیوس کر کے وہ کہیں جی کہ اتنے, کسی کو عمر سے قید کی اگر سزا ہے وہ کہیں گے جی میرے نقطۂ نظر سے 2 سال کافی ہیں, وہ بھی وہ کر سکتے ہیں. پاسٹ بائی, اب میں دوسرے نقطے کی طرف جس کی طرف لوگ دھیان نہیں دینا چاہتے, جان کے دھیان نہیں دینا چاہتے, میں آپ کی توجہ کے لیے وہ پیش کر رہا ہوں. اور وہ یہ ہے کہ پاسٹ بائی اینی کورٹ, کوئی بھی عدالت ہو. اینی کورٹ مینس ایوری کورٹ ان دی کنٹری. پہلی عدالت جو ہے سول جج کلاس 3 کی ہوتی ہے, یا پہلی عدالت جو کچھ علاقے ہمارے ایسے ہیں جن کے اندر پہلی عدالت جو تھرڈ کلاس ایگزیکٹو میجسٹریٹ ہوتا ہے, وہ نائب تحصیلدار اور تحصیلدار بھی ہوتے ہیں. اس لیے کوئی عدالت, آخری ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, وہ اس میں شامل ہو جائے گی. اور ٹریبونل, کوئی ٹریبونل, مثلا الیکشن ٹریبونل ہے, کسی کو اس نے سزا دے دی ہے, وہ سزا بھی صدر معاف کر سکتے ہیں. ٹریبونل جب لفظ استعمال کیا گیا تو اس میں سارے ٹریبونل شامل ہو گئے. کون سا ٹریبونل, انہوں نے یہ نہیں کہا. سروس ٹریبونل میں اگر کسی کی سزا ہے تو وہ معاف کی جا سکتی ہے, کسی اور ٹریبونل میں کوئی سزا ہے تو وہ بھی صدر معاف کر سکتے ہیں. اور تیسرا اور کا مطلب اور کا مطلب ہوتا ہے اردو میں یا کا مطلب یہ ہے کہ اگر عدالت کی سزا ہو یا ٹریبونل کی سزا ہو, یہ 2 علیحدہ علیحدہ, عدالت دوسری ٹریبونل. تیسرا کیا ہے, اور ادر اتھارٹی, یا کسی اور اتھارٹی سے بھی کسی کو کوئی سزا کسی نوعیت کی بھی دی جائے تو اس کو کون ختم کر سکتا ہے؟ صدر یوں کر کے اس کو قصہ ختم کر سکتے ہیں. ایک پہلو. اس لیے یہ کہنا کہ عمران خان نکل جائے گا, not by any stretch of imagination, logic or law, to my understanding. میں کھل کے بات میں نے کی ہے. اگر کوئی چیلنج کرنا چاہتا ہے, ابھی میرا چلا جائے گا یہ جو ٹاک ہے سارے کا سارا, تو وہ چیلنج کرے, کال کرے ہمیں, ہمارے ساتھ بیٹھ جائے. اس میں سے کچھ اور پڑھ کے جو میں نے نہیں پڑھا اور میں نے چھوڑ دیا یا میں نے چھپایا, وہ اپنے لفظوں میں پڑھ کے بتا دے. یہ لفظ ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں ابھی. دوسرا بڑا فیصلہ ہو گیا. بڑا فیصلہ یہ ہے کہ ہم نے کہا ہے, کل ویسے کسی جج صاحب نے بھی کہا کہ آپ جائیں تو وہ کریں گے. اب انہوں نے جو ہی جج صاحب کے ریمارکس ہے, انہوں نے کیا کیا کہ استعفے قبول کرنے کے حوالے سے جج صاحب نے ایک آپشن کے اوپر ریمارکس دیے, اپنے آربیٹر ڈکٹا زبانی ایک بات کی, غالباً لکھا نہیں ہوا, میں نے پڑھا نہیں ہے. تو فوراً انہوں نے قومی اسمبلی جو چل رہی تھی 3 دنوں سے, اس کو کہا کہ وہ ہم ختم کرتے ہیں اس کا اجلاس. اب ہم استعفے دے چکے ہیں, سوری نے وہ منظور کیا, یہ لیکن کہتے ہیں استعفے انہوں نے نہیں دیے. 11 استعفے انہوں نے منظور کر لیے تھے, ان میں سے جو ہم دے چکے تھے, باقی کہتے تھے کہ ہم 11 کر کے کریں گے, وہ نہیں کیے, اس لیے کہ وہ لمبو میں رکھنا چاہتے ہیں. اب فائنل فیز آ گیا. 17 کو عمران خان اعلان کر دیں گے جو پاکستان کی صوبائی اسمبلیاں ہیں ان کی حوالے سے, اور اس کے ساتھ ہی جو اس سے پہلے آج ہم نے خط لکھا ہے اس میں ہم نے اسپیکر کو کہا کہ ہم سارے اکٹھے ہو کے آنا چاہتے ہیں اور آ کے آپ کے پاس ہم استعفے دیں گے. اگر وہ نہیں کرتے تو پھر ان کو چھپنا پڑے گا, اور اگر وہ نہیں کرتے تو پھر کورٹ میں جا کے ہم کہیں گے جی کہ ان کو کہہ دیں کہ 24 گھنٹے میں ہمارے جو ہے وہ استعفے دیکھ لیں. میں ایک دفعہ پھر دوہرا دیتا ہوں, کسی عدالت, کسی ٹریبونل اور اینی ادر اتھارٹی, یہ آئین آپ کا 1973 کا 3 باتیں کہتا ہے, ان کی طرف سے دی ہوئی سزا کسی قسم کی بھی ہو, صدر اس کو معاف کر سکتے ہیں, صدر اس کو سسپینڈ الیکشن لڑنے تک کر سکتے ہیں, صدر اس میں سے کمی کر سکتے ہیں, صدر اس کو کمیوٹ کر سکتے ہیں, اور صدر چاہیں تو کوئی دوسرا آرڈر پاس کر سکتے ہیں. آئین کا آرٹیکل
45. اس لیے عمران کہیں نہیں جا رہا, الیکشن وہی لڑے گا, آ رہا ہے وہ انشاءاللہ العزیز. جو ہی اسمبلیاں ٹوٹیں گی, مارک مائی ورڈز, انشاءاللہ پورا الیکشن اس کو فالو کرے گا. تو یہ ایک دفعہ 667 یا 68 سیٹوں پہ الیکشن کرانے کے بعد وہ کہیں گے کہ دوبارہ ہم کرائیں گے 4 مہینے 5 مہینے کے بعد. الیکشن آ رہا ہے انشاءاللہ. پاکستان پائندہ باد.